Pode ir, Alassane. Sete mambo de gris. Sipulalai. Rahamderai. Yona, pere yon kalmo budai, pere yon kalmo. Pere yon kalmo tayyev. Tayyev mabak. Ha. Raira. Ha. Vedav. Muhammad. Rasulara. Yara budai. Vedav. Na, pere yon kalmo tayyev. Pere yon kalmo tayyev. Ede, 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 record kar. இல்லல்லாஹு முஹம்மது முஹம்மது லா இலாஹா வந்து பந்த முஹம்மது ரசூலுல்லாஹி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் يوادو لا شريك له بيو كلموا أشهد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا محمدًا هنا كويك الله هاني كبا بدون محمدًا محمدًا عبده عبده ورسول ورسول بچوں کو ایک حدیث کے مطابق جب جی گاڑی اچھے تو جب ایک حدیث رسول کے مطابق جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو مسلمان ہو کے پیدا ہوتے ہیں اللہ انہیں مسلمان کر کے پیدا کرتا ہے پھر ان کے جو والدین ہوتے ہیں وہ ان کا دین چینج کر لیتے ہیں تو آپ والدین ہیں جو بھی ہیں بڑے ہیں آپ کے پاس بچے ہیں تو انہیں اچھے سے اچھی تعلیم دیجئے السلام علیکم اللہ حافظ